अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त महसूस किया जा रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब वो ढोल बन गए हैं जिन्हें हर तरफ से पीटा जा रहा है। हर तरफ से, यानी जिसका दिल करता है अगर इस ढोल को पीट जाता है। उनका मजाक पाकिस्तान के अंदर बन रहा है, उनकी पॉलिटिक्स फेल हो गई है, पॉलिटिकल उनका कोई स्टेक नहीं रहा। तो मियां नवाज शरीफ साहब खासे परेशान है। कुछ साफियों को लॉन्च किया गया और उनसे ये करवाया गया कि मियां नवाज शरीफ साहब के अंदर कोई लावा है और लावा अंदर ही फट गया है। अंदर ही लावा फटा हुआ है और वो फटा हुआ लावा बाहर आएगा। अब लावा तो बाहर आकर फटता है, लेकिन एक ऐसा लावा है कि जो अंदर फटा हुआ है और अंदर से फटकर फिर लावा बाहर आएगा। तो लावा अंदर से जो फटा हुआ है उसके लिए बाकायदा से पहले ग्राउंड बनाया गया कि मियां साहब अपने जो दिल के राज हैं वो अफशा करने वाले हैं। और साथ साथ फिर ये कहा गया कि मियां साहब एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बातचीत करेंगे। अब बाकायदा से जावेद लतीफ साहब को लॉन्च किया गया है और जावेद लतीफ साहब मुख्तलिफ पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर आकर अब उन्होंने इदारों के ऊपर इल्जाम लगा दिए कि पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों ने, अहम तरीन वतन के मुहाफिजों ने, वो कहते हैं कि वतन के मुहाफिजों ने पैसे पकड़े हैं और पैसे पकड़कर तहरीक इंसाफ से उन्होंने सीटें जितवाई हैं। यानी एक तो इन्हें इलेक्शन के अंदर फेंटा लगा। फेंटा लगने के बाद मियां नवाज शरीफ साहब ने जो सरेंडर किया, जो मैसिव पॉलिटिकल सरेंडर था पाकिस्तान या दुनिया की तारीख का, उसके बाद जाकर मियां साहब जो अब बयानियां ढूंढ रहे हैं। यानी हुकूमत बना ली, भाई की हुकूमत है, बेटी की सबसे बड़ी सूबे में हुकूमत है, हुकूमत बना ली। अब मियां साहब रेलिवेंट होने के लिए बयानियां भी ढूंढ रहे हैं कि ताकि ये पाकिस्तानी अवाम जिन्होंने 8 फरवरी को खुलकर इनके बारे में बताया कि जनाब हम एक कंप्रोमाइज शख्स थे, कंप्रोमाइज पॉलिटिशियन के साथ नहीं खड़े हो सकते। अब एक बयानिया बनाया जाए ताकि जो एक साख है जो जो बिल्कुल कब्र के अंदर चली गई है उसे किसी तरह से मेंटेन किया जा सके। लेकिन इतने भोंडे अंदाज में बनाया जा रहा है कि वो साफ पता चल रहा है कि सिर्फ बयानिया बनाने की कोशिश हो रही है। एक तो ये समझ नहीं आती कि सोच किसकी है। चंद मखसूस किस्म की वीडियोस भी सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करवाई जा रही है, उससे पहले कि जावेद लतीफ साहब ने जो गुफ्तगू की आपको बताएं। लेकिन चंद सोशल मीडिया पर वीडियो सर्कुलेट कर रही है। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियोस है। एक तरफ तो नान भाई जो एसोसिएशन है रोटी बेचने वाले जो हैं, उनका ये कहना है कि 16 रुपए की हम रोटी नहीं बेच सकते। मरीम साहब और नवाज शरीफ साहब तंदूर के ऊपर जाते हैं, रोटी को तोलते हैं। कोई इधर रोटी को तोल रहा है, कोई उधर रोटी को तोल रहा है। साथ साथ उसके बाद वीडियो सोशल मीडिया पर आती हैं। अब ये वीडियोस बड़ी इंटरेस्टिंग है। इनके अंदर एक माइक मखसूस लोगों के सामने है और माइक के ऊपर कोई लोगो नहीं है, कोई बंदा नहीं नजर आता, सिर्फ यहां तक हाथ नजर आता है। हाथ में माइक है और माइक कैसे करके लोगों के सामने किया जाता है और मखसूस लोग खड़े हैं और कहते हैं कि जी रोटी हमने 16 रुपए की ली है और नान हमने इतने रुपए का लिया है, शुक्रिया मरीम साहबा। फिर दूसरे के पास जाते हैं, अगेन सिर्फ यहां तक हाथ है, आगे माइक है। माइक घुसेड़ कर वो पूछता है, माइक के ऊपर कोई लोगो नहीं है, कोई पता नहीं कौन सा यूट्यूब चैनल है, कोई टैग नहीं है, कोई वहां पर यानी चीज मौजूद नहीं है, सिर्फ माइक है और मुंह में देकर पूछा जाता है। और वो लोग ये कहते हैं कि शुक्रिया मरीम साहबा, 16 रुपए की रोटी मिली है और इतने रुपए का हमें नान मिला है। अब ये इंतहाई बहुत बड़ा फ्रॉड है, ये 2 नंबर चीज है। लेकिन ये कौन करवाता है, ये समझ से बाहर है। कौन करवा रहा है, ये किस तरह से करवाया जाता है कि बगैर लोगों वाला माइक पहुंच जाता है और मखसूस किस्म का बयानिया मुख्तलिफ इशूज के ऊपर बनवाया जाता है। अब जावेद लतीफ साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं, एक तो जावेद लतीफ साहब ने आज ये एक दफा फिर तहरीक इंसाफ को ये जनाब ऑफर कर दिया कि अगर वो हुकूमत बनाना चाहते हैं तो बना ले। अब ये सबको पता है कि ये जो हुकूमत है ये मियां नवाज शरीफ के गले का तोक है, बल्कि ये गले का फंदा है। मियां नवाज शरीफ की 40-50 साल पॉलिटिक्स के गले का ये फंदा है और ये फंदा और ज्यादा टाइट होता जा रहा है और ज्यादा कसा जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम पहचान चुकी है इमरान खान एक ऐसा लीडर बन चुका है कि जिसे अवाम भूल ही नहीं सकती, जो अभी पाकिस्तान की शायरी का हिस्सा बन चुका है, पाकिस्तान की गायकी का हिस्सा बन चुका है, जिसके ऊपर नज़में लिखी जा रही हैं, जो एक फैशन बन गया है, जो एक ट्रेंड बन गया है, जो एक म्यूजिक बन गया है। यानी ऐसा आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक रियलिटी है, वो सिर्फ रियलिटी सिर्फ इमरान खान है। इसके अलावा कोई भी चीज रियलिटी महसूस नहीं होती, उसके अंदर झोल महसूस होता है। और वो रियलिटी है कि पाकिस्तान की अवाम के अंदर इमरान खान मुकम्मल तौर पर बस गया है। जावेद लतीफ साहब का कहने का मतलब यह है कि दोबारा इंतखाबात करवा लें, लेकिन ये वो खुद नहीं करे, उनसे करवाया जा रहा है। और वो कह भी बड़ी बारीक वारदात डाल रहे, कह रहे मरकज में हम इंतखाबात दोबारा करवा देते हैं। पंजाब ये नहीं छोड़ना, मरीम साहब को देना है मरकज में, यानी जो हुकूमत उनके गले में पड़ी हुई है, इससे किसी तरह से जान छुड़ाई जाए, इससे खेड़ी किसी तरह से छुड़ाई जाए, जिसके साथ शहबाज शरीफ साहब चिपके हुए हैं। जावेद लतीफ साहब क्या कहते हैं पहले वो सुन लें। वो ये कहते हैं, काशिफ अब्बासी साहब के शो में भी उन्होंने बातचीत की और हामिद मीर साहब की भी। जावेद लतीफ साहब ये कहते हैं कि आज भी पीटीआई की अगर हुकूमत बनाना चाहती है तो बिस्मिल्लाह, आज भी पीटीआई हुकूमत बनाना चाहती है तो बिस्मिल्लाह। अगर मुल्क को इंतशार से बचाने के लिए इंतखाबात की बात कर रहे हैं तो रूल्स ऑफ गेम असेंबली में आकर तय करें और उसके बाद दोबारा इलेक्शन करवा लें, जी बिस्मिल्लाह, हम तैयार हैं। यानी वो कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ असेंबली के अंदर रूल्स ऑफ द गेम तय करे और उसके बाद दोबारा इंतखाबात करवा लें, हम उसके लिए तैयार है। अब आगे जो बारीक बारीक वारदात डाल रहे हैं वो सुने। उनसे ही काशिफ अब्बासी साहब ने पूछा कि ये आपकी जाती राय है या फिर आप पार्टी पोजीशन बता रहे हैं कि दोबारा इंतखाबात करवा लें। तो जावेद लतीफ साहब ये कहते हैं कि जी मेरी राय है। फिर उनसे पूछा गया कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि बाद में शहबाज साहब कहते हैं कि वो जावेद लतीफ है नहीं, कुछ कहता फिरता है। तो लिहाजा उसके बाद उन्होंने कहा नहीं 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 जी, मैं बड़े, आप ये समझ लें कि अथॉरिटी के साथ ये बात कह रहा हूं, बड़े एतमाद के साथ कह रहा हूं कि जनाब अगर आप रूल ऑफ द गेम तय करते हैं
تو دوبارہ انتخابات کروا لیتے ہیں. اور انہوں نے کہا میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ آ جائیں انتخابات کروا لیتے ہیں مرکز میں. اب یہ جو مرکز میں انہوں نے انتخابات کی بات کی, اس کے بعد جو اداروں کے اوپر حملہ کیا وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں. لیکن یہ جو انہوں نے باریک واردات مرکز کے حوالے سے ڈالی ہے, کیوں ڈالی ہے, اس کی کچھ ایک میں رد عمل ہے سوشل میڈیا پر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, اور اس سے آپ کو ساری صورتحال کلیئر ہو جائے گی, اور آپ کو یہ بھی پتا چل جائے گا کس طرح سے جاوید لطیف صاحب کے ذریعے ایک بیانیہ باقاعدہ سے پاکستان میں لانچ کیا جا رہا ہے, جس بیانیے کی تلاش میں اس وقت میاں نواز شریف صاحب تلاش میں ہیں. ارسلان دوچ صاحب لکھتے ہیں یہ ایک باریک واردات کے رولز اسمبلی میں طے کر لیں اور پھر نئے الیکشن کروا لیتے ہیں, لیکن صرف مرکز میں. مرکز میں کیوں؟ اصل گیم تو پنجاب اسمبلی کے حلقوں میں ڈالی گئی ہے. اب تحریک انصاف نے پنجاب کے اندر بڑی کمزوری کا مظاہرہ کیا ہے, لیکن یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ پنجاب اسمبلی میں تحریک انصاف کی 100 سے زیادہ سیٹیں چھینی گئی, 100 سے زیادہ سیٹیں چھین کر مریم کی حکومت بنائی گئی ہے, اور یہ ڈیل کا حصہ تھا, پلان کا حصہ تھا, جس کے بعد پنجاب مریم کے حوالے کیا گیا ہے. پی ٹی آئی کا موقف نئی الیکشن کے بجائے مینڈیٹ واپس کریں فارم 45 کے مطابق. اب تحریک انصاف یہ کہہ ہی نہیں رہی کہ ہمیں انتخابات نہیں کروائیں, وہ یہ کہہ رہی کہ ہمارا مینڈیٹ جو چرایا گیا ہے وہ ہمیں واپس کریں اور فارم 45 کے مطابق کریں. آپ نے دیکھا کہ 3 سے 4 سیٹیں مختلف جگہوں سے, گجرانوالہ سے, پھر مختلف جگہوں سے تحریک انصاف کی واپس ہوئی ہیں, لہذا فارم 45 کے مطابق اب جو یاسمین راشد والا حلقہ بھی چیلنج ہو گیا میاں نواز شریف کا, وہاں پر بھی بات بڑی کلیئر اور ایویڈنٹ ہے کہ فارم 45 کے مطابق میاں نواز شریف صاحب وہاں پر بھی ہارے ہوئے. اس وقت میاں صاحب کی ریلیونس صرف اتنی زیادہ ہے کہ جو وہ ماسک پہنتے وہ یہاں تک ہوتا ہے, نہ منہ ڈھپا ہوا ہوتا ہے, نہ ناک ڈھپی ہوئی ہوتی ہے, اس کے علاوہ ان کی پاکستان کے اندر کوئی ریلیونس نہیں ہے. اب جو جاوید لطیف صاحب آئے ہیں, ان کے حوالے سے عمران ریاض خان صاحب کا ایک ٹویٹ ہے, اس کے بعد بتاتے ہیں یہ بات کیا کر رہے ہیں. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں میاں جاوید لطیف صاحب کو عموماً بطور مہمان پینل میں مدعو کیا جاتا ہے, مگر اچانک سے انہیں 1-on-1 کا موقع دیا جا رہا ہے. 1-on-1 کا مطلب یہ کہ کوئی اور بندہ نہیں بیٹھے گا, صرف جاوید لطیف صاحب بیٹھیں گے اور وہ صرف اپنی بات پوری کریں گے. چونکہ جب اور لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ کاؤنٹر کرتے ہیں, اور لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ بات چیت کرتے ہیں, اپنا نقطہ نظر بھی سامنے رکھتے ہیں, لیکن یہاں پر جاوید لطیف صاحب کو یہ فیسلٹی دی گئی ہے کہ صرف وہی بات کریں گے اور کوئی بندہ بات نہیں کرے گا, اور مختلف بڑے پلیٹ فارمز کے اوپر 8 بجے کے پروگرامز ان سے باقاعدے سے کروائے جا رہے ہیں. جاوید لطیف صاحب ان کے انٹرویوز کروائے جاتے ہیں. ابھی ان کے کچھ انٹرویوز پائپ لائن میں ہیں جہاں بیانیہ آگے بڑھے گا, یعنی کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو بیانیہ بنانے کے لیے میاں صاحب ریہرسلز کر رہے ہیں, یہ آگے بڑھایا جائے گا. یہ سب اچانک نہیں, منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا ہے, بہت جلد تفصیلات بتاؤں گا. تو عمران ریاض صاحب کہتے ہیں کہ یہ منصوبہ بندی کے تحت, پلاننگ کے تحت میاں نواز شریف کی ری لانچنگ ہو رہی ہے عمر کے اس حصے میں, اور اس کو آپ نے اس بھاری واردات کو سمجھنا ہے اور دیکھنا ہے. اب جو انہوں نے بات چیت کی اس کے بارے میں عدیل راجہ صاحب لکھتے ہیں کہ نون لیگ کے میاں جاوید لطیف کا خوفناک الزام تباہ کن, اور رضوان خلزائی صاحب بھی لکھتے ہیں کہ غریدہ فاروقی اور کامران شاہد وغیرہ کو کوئی بتائے کہ نون لیگ نے ریاست پر حملہ کر دیا, اور یہ ریاست پر حملہ ظاہر ہے نون لیگ اور غریدہ فاروقی صاحب اور کامران شاہد صاحب ماضی میں بات چیت کرتے رہے, اور کس بات پر. جاوید لطیف صاحب یہ کہتے ہیں کہ میرے شیخوپورہ میں ایک بدنام زمانہ سمگلر, ایک لینڈ مافیا, اس کے بعد ایک کرنسی مافیا, ایک بہت بڑا بدماش, ایک بہت بڑا سمگلر ہے, اس نے 5 سیٹوں کا سودا کیا ہے, اور بھاری رقم میں یہ سودا کیا ہے. یہ سودا کتنے روپے میں ہوا ہے, اس کے بارے میں انہوں نے حامد میر صاحب کے پروگرام میں یہ کہا کہ 90 کروڑ روپے میں, 90 کروڑ روپے میں انہوں نے شیخوپورہ کی 5 سیٹوں کے حوالے سے بات چیت کر رہے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے کھاتے میں ڈالی ہیں. اب آگے وہ بات کس کے بارے میں کر, وہ کہتے ہیں کہ وہ جو شخص, وہ جو سمگلر ہے, بہت بڑا ڈاکو ہے, بہت بڑا بدماش ہے, وہ جو منی لانڈرنگ کرتا ہے, اس نے سودا کس کے ساتھ کیا, اس نے لاہور میں مال روڈ پر جن کا آفس ہے, آپ جانتے ہیں مال روڈ پر کن کا, پاکستان کے ہمدرد شخصیات کا یا اداروں کا آفس ہے, ان کے ساتھ اس نے ڈیل کی ہے, اور 9-10 مئی کے ریاست مخالف جو مجرمان تھے, وہ کہتے ہیں نہ صرف انہیں جتایا بلکہ انہیں ریلیف دلوایا, انہیں کامیاب کروایا, اور پھر انہیں نوٹیفائی بھی کروا دیا گیا. 9-10 مئی کے جو مجرمان ہیں ان کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے. وہ اتنی بڑی رقم تھی کہ اگر اس رقم کا استعمال کیا جاتا تو وہ کہتے ہیں شیخوپورہ میں سب لڑکیوں کے ہاتھ پیلے ہو جاتے, اور ساتھ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو قرضہ لینے کی ضرورت نہ پڑتی, پاکستان کے اندر اور معاملات سارے ٹھیک ہو سکتے تھے, اور ڈیولپمنٹ فنڈ کی ضرورت نہیں تھی, یعنی اتنا پیسہ تھا, یعنی پاکستان کے اندر دودھ اور شہد کی نہریں بہ جاتی. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اتنے بڑے اسمگلر نے پاکستان کے محافظ لوگوں سے سودا کر کے اینٹ سے اینٹ بجانے والوں کو نوٹیفائی کروایا ہے, محافظ لوگوں کے ساتھ سودا کیا ہے. اب یہ محافظ لوگ بھی آپ بھی جانتے ہیں. کاشف عباسی صاحب نے پوچھا کہ یہ بات آپ سوچ لیں, چونکہ فیض آباد دھرنے والی بات نہ ہو جائے آپ کے ساتھ, کہ جس طرح سے وہاں پر جا کر جو ساری پی ایم ایل این کی لیڈرشپ ہے انہوں نے جا کر ہاتھ کھڑے کر دیے, جناب ہم نے تو جنرل فیض کا ذکر ہی نہیں کیا, ہم نے تو آئی ایس آئی کا ذکر ہی نہیں کیا, ہمیں تو پتہ ہی نہیں, ہمارے کہنے پر آئی ایس آئی نے جا کر دھرنا دلوایا تھا, اور ماضی میں کہتے رہے جناب یہ انہوں نے ہی دھرنا دلوایا تھا, انہوں نے ہمیں کمزور کیا تھا. تو اس پر وہ کہتے ہیں, کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ فیض آباد دھرنے والا معاملہ نہ ہو جائے, اور کہیں آپ کو ڈیفیمیشن کا کیس آپ کے اوپر نہ ہو جائے کہ آپ نے توہین کیا, تضحیق کی ہے, آپ نے جھوٹے الزامات لگائے ہیں.
جاوید عزیز صاحب کہتے ہیں نہیں، یہ بڑے وثوق سے میں بات کر رہا ہوں کیونکہ میرے پاس ثبوت موجود ہیں، میرے پاس ویڈیوز اور آڈیوز موجود ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں میری اطلاع کے مطابق ادارے نے یعنی اہم ترین ادارے نے جناب اس سارے معاملے کو انویسٹیگیٹ کرنا بھی شروع کر دیا ہے، اور انہوں نے ادارے نے مجھ سے بھی سوالات کیے ہیں اور ان 5 لوگوں سے بھی سوالات کیے ہیں جنہیں ایک سمگلر نے پیسے دے کر 90 کروڑ روپے دے کر وطن کے محافظوں کے ساتھ ڈیل کر کے انہیں جتوایا ہے۔ اب یہ باقاعدہ سے نون لیگ نے تبلا دوبارہ سے انٹائی اسٹیبلشمنٹ کا اداروں کے حوالے سے بنانا شروع کر دیا، جو ماضی میں میاں صاحب بناتے رہے اور دوبارہ سے یہ کھیل کے اندر انٹر ہونا چاہ رہے ہیں۔ یہ بڑی بدقسمتی ہے پاکستان میں کہ جب اصول کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے وہاں پر جا کر میاں صاحب جھوٹی وننگ سپیچ کر دیں، لیکن جب محسوس ہو کہ جناب حکومت بن گئی ہے، بیٹی بھی اقتدار میں آگئی، بھائی بھی اقتدار میں آگے، حکومتیں دو اپنی ہیں، لہذا اس طرح کرتے ہیں کہ روٹی سستی کروا دیتے ہیں جھوٹ موٹ کی اور پھر جھوٹ موٹ کا بیانیہ بنا دیتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے عوام سمجھدار ہے، یہ بیانیہ بنے گا نہیں۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔